वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 17 मई 2025 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। बैरून मुल्क जाने की कोशिश करने वालों को आज कोई अच्छी खबर मिल सकती है। अगर आप घर में कुछ बेहतरी लाने का सोच रहे हैं तो वास्तविक के असूलों पर अमल करना अच्छा होगा। दिलचस्प और मालूमाती किताबें पढ़ने से आपको नई चीज़ें सीखने में मदद मिलेगी। फजूल बातों और कामों में वक्त ज़ाया ना करें बल्कि अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो दें। कामयाब होने के लिए ज़रूरी है कि कभी कभी अपने बारे में भी सोचें, वरना आप दूसरों को खुश करने में अपना वक्त ज़ाया करेंगे। अपनी ताकत से ज़्यादा काम लेने से गुरेज करें। सियासत से वाबस्ता अफराद को मतलूबा ओहदा मिल सकता है। काम पर दूसरों पर बहुत ज़्यादा भरोसा करना नुकसानदेह हो सकता है। आज आर्ट और मीडिया से मुतल्लिक काम में अचानक फ़ायदे का इम्कान है। जो लोग मुलाजमत करते हैं वो अपने साथियों के साथ ताल्लुकात ख़राब ना करें। मियाँ बीवी के दरमियान कुछ अरसे से चली आ रही गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी और रिश्ता फिर से प्यारा हो जाएगा। आप अपने प्यार के रिश्ते को शादी में तब्दील करने के लिए अपने ख़ानदान के अफराद की रजामंदी हासिल करेंगे। आज सेहत अच्छी रहेगी, लेकिन अपने इर्द गिर्द की मनफी चीज़ों से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से ख़ास होने वाला है। आज आपको अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती लाने की तरगीब देगा। आज आपको अपने साथी के साथ अपने जज्बात बांटने और एक दूसरे की हमायत करने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल करने की तरगीब मिलेगी। ये वक्त है कि आप अपने ताल्लुकात में अमली मोहब्बत का मुज़ाहरा करें। छोटी छोटी चीज़ें जैसे मीठा नोट लिखना या अपने साथी की पसंदीदा चीज़ें करना आपके रिश्ते को मजबूत बनाएंगे। टॉरस बुर्ज सोर। आज अपने रोज़मर्रा के मामूलात को बरकरार रखने से आप ज़्यादातर अहम काम वक्त पर मुकम्मल कर लेंगे और दीगर कामों में भी हिस्सा लेंगे। ख़ास तौर पर ख़वातीन ख़ुद को साबित करने में कामयाब होंगी। तुलबा अपने इम्तिहानात में कामयाबी हासिल करेंगे। अपने आप को किसी भी किस्म के झगड़े से दूर रखें, वरना आप परेशानी में पड़ सकते हैं। सुस्ती और तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने दें, वरना जो काम हो रहा है वो ख़राब हो जाएगा। अगर आप इस वक्त कोई ख़ास चीज़ ख़रीदने का सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट का ख्याल रखना ज़रूरी है। नया काम शुरू करना चाहते हैं तो वक्त अच्छा है। आज आपको तजर्बाकार लोगों का ताउन भी मिलेगा, लेकिन फ़िलहाल कमाई मामूल के मुताबिक रहेगी। दफ्तर में कोई भी काम वक्त पर मुकम्मल करने से सीनियर अफसरान आपके काम से खुश होंगे। आज आपकी शरीक हयात के साथ हल्की फुल्की बहस होगी। आज अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत रखना बहुत ही ज़रूरी है, वरना नज़ला और खांसी जैसे मसाइल पैदा हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। ये आपके लिए मोहब्बत के रिश्तों में इस्तेहकाम लाने के लिए एक मस्बत दिन है। अपने ताल्लुकात में सलामती और इस्तेहकाम पैदा करने पर तवज्जो दें। अपने रिश्ते के मुस्तकबिल के बारे में बात करें और एक खूबसूरत तवील मुद्दती मनसूबा बंदी करें। ऐसा करने से न सिर्फ आपका रिश्ता मजबूत होगा बल्कि आप दोनों के दरमियान बाहमी एतमाद भी बढ़ेगा। आपकी मेहनत आज का दिन ख़ास बनाएगी। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज आप दिन के आगाज़ में बहुत ज़्यादा काम की वजह से मसरूफ़ रहेंगे, लेकिन आपको अपनी मेहनत का नतीजा आपकी तवक्कुआत के मुताबिक मिलेगा। आज आपको एक तकरीब में शिरकत का दावतनामा मिलेगा। सब एक दूसरे से मिलकर खुश होंगे। रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ लड़ाई झगड़े का बाइस बन सकते हैं।
لیکن سمجھداری سے کام لینے سے غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی، ذمہ داریاں بڑھیں گی اور انہیں پورا کرنا آپ کے لیے ایک چیلنج ہوگا۔ آج آپ اپنی عقل مندی سے کام میں کسی بھی مسئلے کا حل تلاش کر سکیں گے۔ اپنے کام پر پوری توجہ دینے سے آپ کو نئی کامیابیاں ملیں گی، لیکن کوئی نیا کام شروع نہ کریں۔ گھر کا ماحول خوشگوار اور پرسکون رہے گا۔ آج زیادہ کام کی وجہ سے جسم اور دماغ تھکاوٹ محسوس کریں گے۔ اپنے کام کو دوسروں کے ساتھ بانٹنے کی کوشش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کے لیے آپ کی محبت کا ذائچہ خاص طور پر بات چیت اور افہام و تفہیم پر مرکوز رہے گا۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور مؤثر طریقوں سے خیالات اور احساسات کا اشتراک کر سکیں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کے نئے اور غیر دریافت شدہ پہلوؤں کو دریافت کر سکتے ہیں۔ آج آپ کی متجسس طبیعت آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لائے گی۔ کینسر، برج سرطان۔ اس وقت اپنے مقصد کو حاصل کرنا آپ کی پہلی سوچ ہوگی اور آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ آج آپ کو کسی مذہبی یا سماجی پروگرام میں شرکت کا موقع ملے گا۔ تعلقات کو مضبوط بنانے میں آپ کو خصوصی تعاون حاصل ہوگا۔ اگر کوئی سفر کر رہا ہے تو تھکاوٹ تو ہوگی لیکن فائدے بھی ہوں گے۔ کسی بھی معاملے پر پڑوسیوں سے جھگڑا نہ کریں، اس سے آپ کی ساکھ پر منفی اثر پڑ سکتا ہے۔ جو رقم آپ کسی کو ادھار دیتے ہیں اسے واپس ملنا مشکل ہے، اسی لیے محتاط رہیں۔ غیر ضروری لڑائی جھگڑوں سے دور رہیں۔ کاروبار میں اس وقت جو کام چل رہا ہے اس پر توجہ دیں۔ کسی نئے کام پر توجہ مرکوز کرنے کا یہ اچھا وقت ہے۔ پارٹنرشپ میں کام میں منافع کا امکان ہے، بس ہر چیز کو صاف رکھنا ضروری ہے۔ رقم کے معاملات میں احتیاط ضروری ہے ورنہ نقصان ہو سکتا ہے۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ خاندان میں گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا۔ آج گیس اور تیزابیت کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اپنے کھانے پینے کو درست رکھیں۔ دیسی چیزوں کے استعمال سے صحت اچھی رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی توجہ آپ کے محبت کے رشتوں پر رہے گی۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور ذہانت سے بات چیت کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے خیالات اور احساسات کا کھل کر اظہار کرنے سے نہ صرف رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ ایک دوسرے کے تئیں زیادہ حساس بھی ہوں گے۔ محبت کرنے والوں کو جذباتی مدد کی ضرورت محسوس ہوگی۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ اپنی محنت سے کامیابی حاصل کریں گے۔ نوجوان بھی سستی چھوڑ کر پوری لگن کے ساتھ اپنے اہداف کو پورا کریں، انہیں ضرور اچھی کامیابی ملے گی۔ خاندانی یا سماجی مسائل میں مصروف رہنے سے آپ کا اپنا کام ادھورا رہ سکتا ہے۔ اس وقت رقم کے حوالے سے کچھ مسائل ہوں گے لیکن پریشان نہ ہوں، مسئلہ جلد حل ہو جائے گا، لیکن اخراجات پر قابو پانا مشکل ہو جائے گا۔ کام کی جگہ پر محتاط رہنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے کام کرنے کے طریقے پر نظر ثانی کریں تو اچھا ہوگا، تاہم ابھی کی گئی محنت کے نتائج مستقبل میں اچھے ہوں گے۔ اس وقت اپنے کام کی جگہ پر زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کی کوشش کریں۔ شریک حیات اور خاندان کے افراد کے تعاون سے آپ کوئی خاص فیصلہ لینے میں آسانی محسوس کریں گے۔ آج صحت مند رہنے کے لیے اپنے روزمرہ کے معمولات میں قدرتی طریقے اختیار کریں۔ آج آپ کو صحت سے متعلق مسائل سے نجات ملے گی جو کچھ عرصے سے چلی آ رہی ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ لیوز، آج کا دن محبت کے میدان میں بہت سے مثبت مواقع لے کے آئے گا۔ اس سے جذبات میں شدت آئے گی۔ آپ کا اعتماد اس دن کی پہچان ہوگا جو آپ کو اپنے خیالات اور جذبات کے اظہار میں مدد دے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ گزارے ہوئے وقت سے بھرپور لطف اندوز ہونے کی کوشش کریں، یہ آپ کے تعلقات کو مضبوط کرنے کا وقت ہے۔ ورگو، برج سملا۔ آج آپ اپنی صلاحیتوں سے توقع سے زیادہ
फ़ायदा حاصل کرنے والے ہیں۔ مصروفیت کے باوجود گھر والوں اور رشتہ داروں کے ساتھ کچھ وقت گزارنا آپ کو تازگی بخشے گا۔ نوجوانوں کو اپنے کسی بھی منصوبے میں کامیابی کے بعد ریلیف ملے گا۔ کسی بھی حالت میں اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ کسی قریبی رشتہ دار سے لڑائی جھگڑا ماحول کو خراب کر سکتا ہے۔ اگر آپ کسی بھی قسم کے سفر کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو بہتر ہے کہ اسے ابھی ملتوی کر دیا جائے۔ کچھ زیر التوا ادائیگی حاصل کرنے کے بعد آپ کی مالی حالت بہتر ہو جائے گی۔ ملازمت پیشہ خواتین گھر اور کام کے درمیان مناسب توازن برقرار رکھنے میں کامیاب ہوگی، اور جو لوگ ملازم ہیں انہیں ٹرانسفر آرڈر مل سکتا ہے جس میں پروموشن بھی ممکن ہے۔ اہل خانہ کے ساتھ کسی تقریب میں شرکت کا منصوبہ ہوگا، اس سے آپ دونوں کے درمیان محبت اور قربت برقرار رہے گی۔ آج خود اعتمادی اور ذہنی حالت کو برقرار رکھنے کے لیے مراقبہ پر وقت گزاریں، اس سے آپ کی صحت بھی اچھی رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں ایک نئی روشنی لائے گا۔ آج آپ کو عملی محبت میں ایک نیا رخ دے گا۔ اس طرح وقت گزارنے سے آپ کے درمیان رشتہ مضبوط ہوگا۔ آج آپ کی دیکھ بھال اور چھوٹے اشارے آپ کی محبت کی زندگی میں خوشی اور اطمینان لائیں گے۔ یاد رکھیں، بعض اوقات محبت کا احساس بنیادی اور عملی چیزوں میں چھپا ہوتا ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج حالات آپ کے حق میں ہیں، اپنے اعتماد کو برقرار رکھیں۔ آج آپ کو اپنے پختہ عزم کے ساتھ مشکل ترین کاموں کو بھی مکمل کرنے کی طاقت ملے گی۔ اگر آپ کہیں پیسہ لگانے کا سوچ رہے ہیں تو فوراً کریں، کچھ وقت گھریلو کاموں میں بھی گزرے گا۔ آج آپ کو اپنے منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ فون پر یا دوستوں کے ساتھ گھومنے میں اپنا وقت ضائع نہ کریں، پڑوسی کے ساتھ جھگڑے جیسی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ آج آپ کام میں صحیح نظام کو برقرار رکھنے میں کامیاب رہیں گے، لیکن ملازمین کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر کام کرنے والوں کو نوکری بدلنے کا موقع ملے تو فوراً لے لیں۔ کوئی اچھی خبر ملنے کے بعد گھر کا ماحول خوشگوار اور مثبت رہے گا، رشتوں میں بھی قربت بڑھے گی۔ آج سر درد اور تناؤ آپ کے کام کرنے کی صلاحیت کو متاثر کر سکتے ہیں، اسی لیے اپنا صحیح علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے خاص ہے۔ آج آپ کے تعلقات میں مواصلات کا ایک کھلا بہاؤ ہوگا۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ ان مسائل کو حل کرنے کا بہترین وقت ہے جنہیں آپ نے اب تک نظر انداز کیا ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، کیونکہ اس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج مصروفیت کے باوجود اپنی تخلیقی دلچسپیوں کو برقرار رکھیں، اس سے دماغ خوش اور توانا رہے گا۔ بچوں کے مستقبل کے لیے ضروری منصوبہ بندی کی جائے گی اور سرمایہ کاری سے متعلق کام بھی مکمل ہوں گے جو فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج ذہن میں رکھیں کہ زیادہ سوچنے کی وجہ سے بہت زیادہ اہم کام چھوٹ جائیں گے۔ کوئی خاص کام کرنے سے پہلے گھر والوں سے مشورہ لینا ضروری ہے۔ نوجوان تفریح اور مزے کی وجہ سے اپنا کام مکمل نہیں کریں گے اور اپنے آپ کو نقصان پہنچائیں گے۔ کام کے زیادہ تر کام وقت پر مکمل ہوں گے اور آپ کو اچھی کامیابی ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آج آپ کی صلاحیتوں کی بھی تعریف ہوگی۔ شراکتی کاموں میں اچھا تال میل رہے گا، دفتر میں پرامن ماحول رہے گا، گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا، میاں بیوی کے درمیان محبت کا ماحول رہے گا۔ آج کھانے کی غلط عادات کی وجہ سے جگر سے متعلق کچھ مسائل ہو سکتے ہیں، لاپرواہی بند کریں اور اپنی صحت کا مکمل خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اسکارپینز اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت محتاط رہیں اور جذبات کا جواب دیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ دونوں کچھ سوچ سمجھ کر اور بصیرت سے بھرپور گفتگو کریں جس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ یہ ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے اور نئے تجربات شیئر کرنے کا بہترین وقت ہے۔ یہ لمحات تعلقات کو گہرا کرنے کے لیے اہم ہو سکتے ہیں۔ مواصلات کو ایک ترجیح بنائیں اور آپ محبت اور فہم و تفہیم کی نئی جہتوں کا تجربہ کریں گے۔
सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज अहम काम मुकम्मल करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आपको अपनी मेहनत के मुताबिक अच्छे नताइज मिलेंगे। बच्चों की तरफ से कोई अच्छी खबर मिलने से घर में खुशी का माहौल रहेगा। जिनकी शादी नहीं हुई इनके लिए तजवीज़ के आने का इम्कान है। लापरवाही और सुस्ती जैसी कोताहियों पर काबू पाने की कोशिश करें, वरना आपका काम रुक जाएगा। किसी भी काम को मुलतवी करने की बजाय वक्त पर मुकम्मल करें। इस वक्त तलबा को भी अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। काम में कुछ नया शुरू करने की बजाय मौजूदा काम पर तवज्जो दें। बाहर से अशिया की दरामद और फ़रोख्त से मुतल्लिक मामलात में अहम सौदे मतवक्का हैं। किसी तजर्बाकार शख्स से मुलाकात फ़ायदेमंद साबित होगी। मुलाजमत करने वाले लोग अपने अहदाफ हासिल कर लेंगे। अहल खाना के साथ वक्त गुजारने से ताल्लुकात मज़ीद खुशगवार होंगे। आज थकावट और बेख्वाबी जैसे मसाइल बरकरार रह सकते हैं। इस वक्त मुनासिब आराम करना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। सेजिटेरियंस, अगर आप सिंगल हैं तो ये दिन नए राब्ते बनाने और मुमकिना मोहब्बत को राग़िब करने के लिए अच्छा है। अपने दिल की बात कहने में हिचकिचाहट महसूस ना करें, क्योंकि आपकी पुरएतमाद तवानाई कशिश का मरकज़ होगी। ठोस और देरपा ताल्लुकात के इम्कानात रोशन हैं। आज आपको अपने तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का मौका भी मिल सकता है, जो आपके ताल्लुकात के मुस्तक़बिल को इस्तेहकाम देने में मदद करेगा। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जती। आज आपको मतलूबा कामयाबी मिलेगी। ज़ेरे इल्तवा अदायगी की अचानक वसूली या किसी अहम काम की तकमील की वजह से आप कम तनाव महसूस करेंगे। सिर्फ दिल की बजाय दिमाग की बातों को अहमियत दें। करीबी रिश्तेदारों से खट्टा रिश्ता फिर मीठा हो जाएगा। तलबा को फजूल तफरी और लुत्फ़ अंदोज़ी में वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। किसी के मनफी तबसरे पर नाराज़ होने की बजाय पुरअमन तरीके से मसला हल करें। आज आपको अपने गुस्से पर भी काबू रखना होगा, वरना आपका काम ख़राब हो सकता है। ऐसी सूरत हाल पैदा हो सकती है जहां आपको काम से मुतल्लिक कामों को मुकम्मल करने के लिए कर्ज़ लेना पड़े। जायदाद से मुतल्लिक काम में अच्छे नताइज देखने को मिलेंगे। अमले और साथियों के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखें। मुलाजमत करने वाले अफराद को खुसूसी ज़िम्मेदारियाँ मिलेंगी। आज अपने काम से मुतल्लिक मसाइल को अपने ख़ानदान पर हावी ना होने दें। तफरी प्रोग्राम बनाने से रिश्तों में मिठास आएगी। आज सेहत तो ठीक रहेगी, लेकिन ख़वातीन के लिए अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना ज़रूरी है। इन्फेक्शन का मसला हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी इस वक्त एक अहम मोड़ पर है। आज रिश्तों में संजीदगी का माहौल रहेगा। अपने जज्बात को बांटने की कोशिश करें और एक दूसरे की तवक्कुआत को समझें। ये मोहब्बत में सरमायाकारी करने और जिस सिमत में आप जाना चाहते हैं इसके बारे में वाज़े तौर पर बातचीत करने का वक्त है। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज कोई भी काम करने से पहले मुकम्मल मालूमात हासिल करना और मंसूबा बंदी करना यकीनन आपको कामयाब बनाएगा। आज आप अपनी किसी भी कमज़ोरी पर काबू पा सकेंगे। करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों से मुलाकात भी खुसूसी मौज़ूआत पर बातचीत का बाइस बनेगी। अपने बच्चे की किसी भी मनफी सरगर्मियों के बारे में मालूम होने के बाद आप परेशान हो सकते हैं, ताहम आपकी समझ से आपको मसले का हल तलाश करने में मदद मिलेगी। किसी पड़ोसी या रिश्तेदार के मामलात में मुदाखलत ना करें। काम के मुकाम पर हालात ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं हैं, लेकिन फिर भी काम में कुछ बेहतरी आएगी। गैर ज़रूरी अखराजात पैदा हो सकते हैं, इसीलिए अभी कहीं पैसा लगाने का ना सोचें। ख़ानदान और काम की ज़िंदगी में तालमेल ना होने की वजह से ख़ानदान में कोई मामूली इख्तलाफ हो सकता है। आज बुरी आदत और मनफी सोच रखने वाले लोगों से दूरी रखें, इससे आपकी सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जिसकी शख्सियत और रवैया मामूल से मुख्तलिफ हो। नए राब्तों के लिए ये एक बेहतरीन दिन होगा। अपने दिल की बात सुनें और खुले जहन के साथ नए रिश्तों से रुजू करें।
مجموعی طور پر یہ دن محبت میں عملی اور جذباتی تعلق کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ آپ کے تعلقات کو مضبوط کرنے کا ایک بہترین موقع ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کی صلاحیتیں لوگوں پر واضح طور پر نظر آئیں گی، اس لیے لوگوں کی فکر کرنے کی بجائے اپنے پسند کے کام کرنے پر توجہ دیں۔ شروع میں کچھ افواہیں اٹھیں گی، لیکن ایک بار جب آپ کامیابی حاصل کر لیں گے تو یہی لوگ آپ کا ساتھ دیں گے۔ بعض اوقات کچھ مشکل حالات بھی پیدا ہوں گے۔ اپنے دماغ کو پرسکون رکھنا بہت ضروری ہے، جتنے کے بعد غرور آپ پر حاوی ہو سکتا ہے۔ ہوشیار رہیں، غیر ضروری سفر ملتوی کریں۔ رقم کے معاملات میں زیادہ سوچنا ضروری ہے، تاہم آپ کا اثر آپ کے کام کی جگہ پر رہے گا۔ اپنے منصوبوں کو خفیہ رکھیں اور اپنے کام کے معیار کو بہتر بنائیں۔ خاندان کے لیے وقت نکالنے سے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ بدلتا ہوا موسم آپ کی صحت کو بھی متاثر کر سکتا ہے، اسی لیے بالکل بھی لاپرواہ نہ ہوں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت اور رشتوں کے لحاظ سے بہت خاص ہے۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ گہرے تعلق کا تجربہ کریں گے، جس سے آپ کو جذباتی اطمینان کا ایک نیا احساس ملے گا۔ ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنا اور اپنے خیالات اور احساسات کو کھلے دل سے شیئر کرنا آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔